और आखिर में मेरा दिल तो बहुत है कि मैं यहाँ पर मौजूद आया हूँ करने रवानगी हूँ किस पढ़ अपने मोमिन के दरमियान। लेकिन क्योंकि हर काम वही अच्छा लगता है जो मुफसिल और अच्छा याद है एक कलाम मैं यहाँ पर पेश कर रहा हूँ और वो इतफाक में खा Oh,
सकती है जो समा देखा हजारों सदमे
قلب مضطر پر یہ انتہا ہے کہ رو بھی نکینہ سرور پر یہ انتہا ہے کہ رو بھی سکینہ سرور پر ارے تمام دن ہوا تمام دن ہوا عشرے دور لاتا ہی غموں کو لے کے جدا من میں کائنات آئی دلانے یاد جو دن بھر کے واقعات آئی تلایا کرتی نظر تب بھی ان کی ذات آئی سلانے کے لیے بچوں کو جس گھڑی لائی سلانے کے لیے بچوں کو جس گھڑی لائی تو ان میں ان کو سکینہ نظر نہیں آئی ارے تلاش کرتی ہوئی دشت کی طرف تنہا جہاں پہ لاشے ہی لاشے تھے خون کا عالم تھا کبھی پکارا انہیں تو کبھی یوں ہی جو ڈھونڈا ذرا بھی تھی جہاں امید اس جگہ دیکھا وہ ڈھونڈتی ہوئی آخر نشے ہوئی تک پہنچی پدر کی لاش سے لیتی جہاں سکینہ ملی اب شام غریبہ میں ایک سلام کی عمر سلا کے بچوں کو فرصت ہوئی تو کیا دیکھا پڑھائے اپنا سوار آتا ہے کوئی کھوڑا علی کی بیٹی نے پڑھ کر سوار کو روکا وہ انتجا پہ بھی ان کی ناز سے کھڑی ٹھہرا وہ کوئی تھام کے گھوڑے کی باگ ہاتھوں سے ستانا اب بڑی مشکل سے سوئے ہیں بچے ارے سہر کو اچھی طرح سے ہمیں ستا لینا ستم جو رہ گئے ہو وہ بھی آ کے کھا لینا لہو سکینہ کے کانوں سے بھی با لینا یتیم بچوں کو جی بھر کے تم رلا لینا ارے ہمیں ستائے گا تو کتنا دیکھنا یہ ہے مگر بتا دے کہ کس جرم کی سزا یہ ہے ارے ہمارے پاس تو نہ مال ہے نہ زیور ہے کفن کے واسطے محتاج لاش سرور ہے مریض کے لیے تکیا ہے اور نہ بستر ہے ارے علی کی بیٹی بھی بلوے میں اب کھلے سر ہے ہمارے حال پہ تجھ کو ترس نہیں آتا ہمارے حال پہ تجھ کو ترس نہیں آتا جو ہوتا دوسرا کوئی تو غم سے بھر جاتا ارے خدا کے واسطے ظلموں سے تم سے باز آ جا خدا کے واسطے دعا بھی دو بس خدا کے واسطے ظلموں سے تم سے باز آ جا سکینہ ڈھونڈے گی پھر اٹھ کے باپ کا لاشا تو کس طرح اسے پہلاؤں گی تو ہی بتلا ارے سوار رکھ نہ سکا قابو دل پہ اور بولا ارے تمہارا باپ ہوں تمہارا باپ ہوں بیٹی علی ہے نام میرا ارے مدد ہے کام ستانا نہیں ہے کام میرا ارے یہ سن کے رونے لگی مضطر بس اتنا کہہ سکی مشکل سے اے شہِ صفدر ارے ملانا پانی بھی شبیر کو تہِ خنجر نبی کی آل پہ دھایا کیے ستم لشکر نہ جانے عشق
न जाने अलम कितने और ठान।